بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ایک ایسا قرآنی وظیفہ بتایا جا رہا ہے کہ جب بھی کبھی دل میں پریشانی ہو، دل میں گھبراہٹ ہو، تو انسان جب اس وظیفے کو کرے گا تو اس کی تمام تر گھبراہٹیں اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. قرآن مجید کی آیت مبارکہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. سورة الرعد آیت نمبر 28. اگر کسی کے دل میں گھبراہٹ ہو تو اس آیت کو تین مرتبہ پڑھ کر سینے پر دم کرے گا، انشاءاللہ آرام مل جائے گا. اس قرآنی وظیفے کو یقین کے ساتھ کریں، انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. آمین ثم آمین. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے.